أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم خواتین و حضرات زیڈ خان چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے اور دنیاوی زندگی کے ساتھ ساتھ آخرت کے بارے میں بھی فکر مند ہوں گے اب چلتے ہیں آج کی نئی ویڈیو کی طرف جس کا عنوان ہے تیسرے اشرے کی دعا رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین ترجمہ اے ہمارے رب مجھے بخش دے مجھ پر رحم فرما تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے